اقلیتی برادری بھی جشن آزادی کے موقع پر مزار قائد پہنچی ہے۔ جشن آزادی کے حوالے سے ان کے کیا جذبات ہیں، یہ جانتے ہیں کمل فاطمہ سے۔ بالکل، اس وقت موجود ہے مزار قائد پہ، اور جیسا کہ آج جشن آزادی کا موقع ہے، تمام پاکستانی جو ہے وہ حب الوطنی کے ساتھ اس دن کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اس وقت مزار قائد پہ جو ہے ہمارے اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے بھائی بھی موجود ہیں، تو ایک اخوت کی جو فضا ہے وہ قائم ہو رہی ہے قائد اعظم کے مزار پہ۔ وہ لوگ ان سے بات کریں گے، کیسا لگ رہا ہے، کس جلسے سے منا رہے ہیں آج جشن آزادی؟ بہت اچھا لگ رہا ہے اور بڑی خوشی کا دن ہے ہمارے لیے۔ پاکستان کی آزادی ہے، یہ پاکستان ہمارے گرو نانک صاحب کی بھی دھرتی ہے، ان کا جنم پاکستان میں ہوا، اور بھرپور طریقے سے اور بہت جذبے سے ہم پاکستان میں رہنے والی سکھ برادری آزادی سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ تمام پاکستانیوں کی جانب سے یہی میسج دیا جا رہا ہے کہ